اگے وی رات جے وصل وصال جی رات میرا جے عروج جی رات رب جے ذات زام ملاقات کرن جی جو کی اواں لائے را او زمانو جڑی اساں جی جوانی تے ایندا سین کھج نے تھو میکے صاحب رحمتہ اللہ علیہ اترا مہمان ایندا ہا قرآن مجید جے کرے نبی سے معراج تے ویا مکو پار مدینو پار بیت اللہ پار تور سینا پار بیت المقدس میں امامت کرایو بیت المامور ملائکن جو کعبو قوم وٹوں گزر کیو بیو اساں تو ہن گوٹھ جا خادم سائیں جے کرے انہاں جا بچڑا مزید ایسی اسلامی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل پرویز پل آفیشل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر دیں شکریہ والمرسلین والحمد للہ رب العالمین اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده لَيْلًا مِنَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ إِلَى الْمَسْجِدِ الْأَقْصَى الَّذِي بَارَكْنَا حَوْلَهُ لِنُرِيَهُ من آیاتنا انہو هو السمیع البصیر وآتینا موسی الکتاب وجعلناه هدى لبنی اسرائیل ألا تتخذوا من دونی وکیلا ذرية من حملنا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا صدق الله مولانا العظیم وبلغ رسوله النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین درو شریف پڑھو اللہم صلی علی ڈاڈیاں پڑھو اللہم صلی علی
محمد النبی الامی والی وصحابی وآل بیتی وازواجی اجمعی برحمتک یا ارحم الراحمین. مجھا بائر و عزیزو دوستو این بزرگو رندے بہار جی جماعت سمورن کے عرضا تا قرآن پاک پڑھ جی رہے ہوا ان مدرسے واری مسجد شریف میں جلسو حلی رہے ہوا جے کے قرآن جا عاشق جے کے محمد مصطفیٰ جا عاشقن صحابہ آل بیت جا پروانان سونے صدیق سونے عمر سونے عثمان سونے علی سونے حسن سونے حسین جا غلامن انہوں کے عرضات جلدی جلدی پندال میں پوچھی ونیو ہکڑے پاسے دا قرآن پڑھ جی رہے ہوا بے پاسے کہاں ہی میراج جو مہین ہوا ہن مہینے جے اندر اللہ تعالی نبیان جے سردار ہیں پگدار کے انہیں مقام تے پہنچایا جاتے کوئی نبی نہ پہنچو بن نبیان کے معراج تھو آج تے گلائے فرشتے ازان محمد کریم کے معراج کرائیں ارشن جو جاتے کوئی نبی نپوتو اتے نبی ان جو سردار پوتو سارن نبی ان کے سیر کرائیں فرشتے محمد مصطفیٰ کے سیر کرائیں ارشتے اگے سری جو اے جا جو اے پریان قرارا بھی سری جو اے جو ایری تد کونے سبحان اللذی اسرا بے عبدی یا سبحان جی طاقتی یہ محبوب محمد مصطفیٰ کے جو معراج کرائے ٹھنڈے بہار وارو باڑے ہوڑے وارو جاتے دنیا جی طاقت ختم تین دیا اتے سبحان جی طاقت شروع تین دیا یا سبحان جی طاقت ہے جی چالی دیا یونس نبی کے مچھی جے پیٹ میرا آئے وری باہرانے زمین تے نبوت آل رائے جو مچھی جے پیٹ میں پیوا تبھی پاکائی رب جی پیو بیان کرے ٹرے انداریوں ہوں انہوں میں بھی رب کے پیو سنے فنادا فی الظلمات
اللہ الہ الا انت سبحانک مزو تو قرآن میں دس قرآن نصیب تھی نوا بخت وارن دنیا دارن میں رب کے زجیں رات جی انداری دریا جی مچھی جے پیٹ جی جے دو لا الہ الا انت انت ما نچیں دبتے ہیں نا الا انت مگر تو ہی آئے سبحانک تجھی ذات پاک یہ جے کے لفظ چاہیں سبحان جو نالو ورتائیں اللہ تعالی یونس نبی کے ان اندارن موں باہر کڑی زمین تے آنے وری نبوت بھی ہلرائیں جڑی ملائکن آدم علیہ السلام جو مناظر کرائیں ملائکن کے چین شین جا نالا دسو چیزائیں اسا کے نتا جن آدم علیہ السلام کے جو نالا سکھاری اتے ملائکن چاچے ہو چیوں کالو سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم ملائکن چیو پاک ذات آتو جی جے کی تو اساں کے علم دینو اساں وٹ وہی علم ما برابر آدم جو علم اساں کو متھے انہن بھی سبحان جو نالو وٹو اتے بھی رب چیو سبحان الذی اسرا پاک ذاتا ان اللہ جی جے پانجے پانے کے رات جے ٹائم تے جو سیر کرائے تھوڑے وقت میں ایڈیوں محمد مصطفیٰ کے منزلاں طے کرائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنارام میں جبریل آئے جن جبریل ونجو مجھے محمد کریم کے من دکھ دنان آنے مادے وٹھی جیس تمہاں دکھ لائے مصطفیٰ دیری ہستی جن کے دکھ پیا جن کہ جا دوں گھر پیا جون کہ چریو پیا جون اٹھ جا او جب پیا اشلائن گند جا دیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے دکھ آیا مادے وٹھی اجیز مجھو دل بر آرام میں آ ادب زاون نبی سے آرام مل جبریل آئیو سائنجن یہ پیرن مبارکن یوں تیری امتے نبی سے جن جاگی پیا جبریل کی آئیو سائن عرشواروں تو متے توانگے پاندے گھرائے
چھوڑو ہلاو جے اگلی رات دا جے وصل وصال جی رات دا میرا جے عروج جی رات دا رب جے ذات ز ملاقات کرن دی جو کی اواں لائے رات نبی زین جاگی پیا وضو فرمایو تیاری کیوں باہر آیا براک خوشی میں ٹپا بیوڑے جبریل لغام کان جھنک دوڑے یا براک فواللہ مارک بک مسلو اے چھا تو کریں اج تو جے متو او جان سوار دینو جے کو اگ تو تے سوار ہی نہ تھیو مصطفیٰ براک تے سوار تھیا اگتے علیا جبریل جو لہو زائیں نماز پڑھو جبریل کو پوچھوں یہ کیڑی جایا جبریل جن سائیں مدینہ شریف جن کے طرف تماں ہجرت کرنا وارا وری اگتے علیا یہ جگہ جن تور سینا جادے موسیٰ رب ساں کلام کنو برطانی مندل انیاگ وری اگتے علیا جبریل یہ جگہ کیڑی بیت اللہ مادیا دے عیسیٰ پیغمبر جایو برطان جی منزلہ نیاگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن منزلان تے تا گندا ون ہلندے ہلندے بیت المقدس میں آیا جادے سارا نبی محمد مصطفیٰ جے لائے رب جو سلامی میں بیاریا اللہ کرے اڑے نبی جو نندر میں دیدار تھی آمین چوڑا جا مارے کنیو نبی معراج تے بیا ونجنا عرش انتظار میں جنت انتظار میں ملائک انتظار میں جبریل غلامی میں براک انتظار میں سمورا جو ملائک انتظار میں جبریل غلامی میں سب نبی جو سلامی میں ایڈے مانوارو نبی جن جو معراج ترس جن کے متھے گھڑائیں فرمائیں اگتے علم منزلان تے کندو تو اچھا قومن وٹوں گزر جو اگڑا ہوئے شخص ڈتم جن جا کوٹھن گھرن جے دا پیت اے کیرن
سے ہوئے مانون جے کے دنیا میں ویاج کھائنا وری اگتے علم منزلان تے تو کندو ویا حلال جو گوشت بکل شدے حرام جو کچو گوشت بیا کھائن اے کیرن جبریل سائیں مرد مائیوں اے ان جے کے پانجے گھر وارن کے چھڑے بن سان برائی کرنا یہ عورتوں جے کے پانجے مرسن کے چھڑے بن سان برو رستو اختیار کنیوں اے اوے مرد مائیوں ان حلال جو پکل گوشت چھڑے حرام جو کچو گوشت پیا کھائیں بس کیوں بارو فرمائی ماں منزلہ تئے کندو پیو ونیا ہلندے ہلندے بیت المامور میں آئیں ملائکن جو کعبو ہلندے ہلندے ست آسمان کراس تو کیا پیرے آسمان تے آدم سا ملاقات بیتے حضرت یوسف ادریس سا تین چوتھے تے بن پیغمبرن سا پنجے تے حضرت ہارون سا چھہیں تے حضرت موسیٰ سا ستیں آسمان تے حضرت خلیل سا یہ منزلان تے کندو تھو انیا صدقو انیا حضور جے نالے تھے میرا جواری رات جدی نبی جی امامت کرائیں ہر ایک نبی سے مرحبا کئی ہتھ ملایا ابراہیم علیہ السلام بھی چیب وَبِحَاذَا فَضَّلَكُمْ محمد اے محمد کریم سبنی کے توار رتبے میں مارے حضرت ڈاڈو خلیل اللہ وہ پوچھے تھے سبنی کو تمہاں جو مقام متھے صدقو جا حضور جے نالے تو بانا فرمائیں ہلندے ہلندے ماں متھے تو وجا براق بیجیو جبریل بیجیو ماں محمد انیامت ڈاڑیاں چو سبحان اللہ سائیں براق بھی بیجیو جبریل بھی ارشوارو تو جے پیغمبر گھبرائن ماں جو تو زائیں میراج بھی ماں کرا جو تمائیں انتظام بھی ماں پان کرن جبریل کے جے متھے نہ تو والے جے نالی سگن خدا جی تجلی مونجا پر ساڑے شلینی ایو متھے ونن تو محمد مصطفیٰ جو شانا یو تہاں جو مقام فرمائی انہاں کھاں پو رف رف جی سواری آئی اوہ رف رف شاہ ہو جنت جی لفتی جے کا محمد مصطفیٰ کے متے گھنی وائی فرمائیوں ماں اللہ جے رحمت جے قریب آئیم ماں کے تے صدا تھا
ادن یا محمد ادن یا احمد ادن یا خیر البریہ فادنانی ربی. سبنی کو بھلا مجا محمد کریم ایڈی منزل کرے ماڈے آئے آئیں شانو دی سائی ہوا شیخنی آئے وہاں جے کا توت گانے کا سب جو سبحان اللہ اللہ تعالیٰ فرمائے منجا سونا یہ سجو جہان ماں پیدا کیوا سبنی جو خالق مالک ماں سائیں ماں بھی تو جو آن پر ہی ایڑی شے کھڑی آئے ہوں جے کا تو وٹ کو نے آجزی آن دی تم اتحیات اللہ دادان جو سبحان اللہ انیا شروعاتا الحمدللہ مانو ایندا تھا ونجن اے پنڈا لکھوں بھی خلکٹ رپی ویندی رب جے فضل سان جیرن تے در رحمت تھی وسے پر مری ویلن تے بھی رحمت قرآن جے کرے اساں جا استاد شہید حضرت علامہ عبدالرزاق صاحب رحمت اللہ علیہ ان جا باہر ان جو بابو ان جو پٹڑو جو ان جے قبر دے بھی جو قرآن جے کرے رحمت دی وزی اللہ شان دو دی آج جی کھنی آئے وہاں سارو جہان تجھے درجے آڈو جھکن دو آئے سائیں جے آڈو نہ جھک دو آئیں ما رحمت للعالمین تو رب العالمین جے آڈو آجزی کھنی آئے ہو نادیان جو سبحان اللہ ایڑو پیغمبر دلائیں وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ وہ نبی ملوا جے کو جہان جے لاجو رحمت بن گی آئیو جن جا ہاتھ مبارک رحمت جن جا قدم مبارک رحمت جے کو ہاتھ مبارک متے کرے تم مدینے میں بھی وسی پے جے کو ہاتھ مبارک متے کرے ابو بکر صدیق جے اماں کے ہدایت ملی ونے جے کو ہاتھ مبارک متے پہ کھڑے ابو ہریرہ سائیں دے اماں کے جو ہدایت پئی ملی ونے ایڑو نبی دی نہیں جی کو جہان انجے لا رحمت بن گی آئیو جن جو حت مبارک لٹے کے لگے تبائے نسارے کپڑے کے لگے تجوبائے نسارے ایڑے مانوارو نبی جو اساں کے ملوا ستاوی رج مجیرات جن کے مچھے گھرائے جو میرا جو کرائیں اگری قراری آن میں محبت انوات نبی زیں آیا اماں یہ بکری تو اٹھ بھی تھی آؤ موکل دے تمام محمد انہوں کھیر دعا
سائیں بکری بیمار لاچار ان میں تکھیر آہے ہی کون کہ تو موکل دڑائی رس قراری موکل لینیا نبی سے جنوں نگے دوہنو شروع کیو اما ایڈاؤں تھاؤں تا کھنی اچ قراری تھاؤں کھنی آئی سائیں جن دوہنو شروع کیو آ بسم اللہ سبحان اللہ چوڑا جا الرحمن الرحیم پیروں تھاؤں کی رضاں بھر جیو اما بیو تھاؤں کھنی اچ بیو بھر جیو اما تیوں تھاؤں کھنی اچ بیوں بھر جیو اما انیاں کی رجیلا تھاؤں کھنی اچ قراری جے گھر رجا تھاؤں کھٹی پیا بکری اماں کی رن پیو کھٹے قراری جے وابا ماں تہیلا گیا بکری میں دکھیر ہوئیو ہی کون اے سجو گھر کھیر ازاں بھر جیو سائن جن چیو اما اول تو جا ہتا آنے ماں رحمت اللہ العالمین جا ہتھ مبارکن کھیر جڑوارو رب العالمین راڈیان چو سبحان اللہ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اڑو نبی ملوا جے کو جہانن جے لائے جو رحمت بن جی آئیو اگڑو صحابی آئیو اللہ جا رسول عوام وٹائیس عشاء جی نماز پڑھیم اندھاری راتا رات اندھاری آ برسات بھی وسے دی ہانے ماں گھر کی اپجا بتی جو انتظام کو نے نبی سے فرمائے ہوا لٹھ تا اورے کر پانجو رحمت وارو ہتھ مبارک ان لٹھ تے جو گھمائیوں او ٹنڈے بہار وارو وا لٹھ ای بھائی برے دی رات برنی ایڑو نبی اساں کے دی نہیں جابر سائیں دو چے اٹھ بیمار تھی پیو علی نہ پیو سکے نبی سائیں گے عرض کیوں سائیں نہ کے تا دعا فرمائیو یہ رحمت جو ہتھ مبارک رکھی دعا جے فرمائیو اٹھو تھو آ جے کا اگلی قطار وے علی انہیں خون بھی ونی اگو ورتائی ایڈے مانوارو نبی جن جو مقام سارن نبیان کمتے جن گے میرا جواری رات جو متے گھرائیں چاندو دی آجزی کھنی آئیوں ترے شیوں آن جوں دم ارشوارو تو جیما بھی ترے انام تو گیا ہے السلام علیکہ ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ جی سلام بھی تو تے رحمتوں بھی تو تے برکتوں بھی تو تے نبی سائیں گے اتے بھی جو امت یادہ سائیں ماسات مہربانی کی امت کا دے والے رنڈے بار وارو جمعہ امت یاد میرا جتے تو والے امت یاد
تارازی جے توڑتے امت یاد پل سراتے امت یاد کیا امت دیو یا امت یاد آب ہاؤز کونسر دے بھی جو امت یاد قیامت وارے دی سارا نبی چوندہ یا رب نفسی یا رب نفسی براسان جو دل بر نبی انہ دیم بھی چوندو یا رب امتی الحمدللہ حضرت مولانا عبداللہی رحمت اللہ علیہ جی بجڑن قرآن پڑھایا رحمت جو مین وسے تو اللہ اکبر او زمانہ ہو جڑی اساں جی جوانی ہی تے ایندا سے نہ کھجنے تھوں میکے صاحب رحمت اللہ علیہ ون اترا مہمان ایندا قرآن مجید جے کرے اجو اللہ دے فضل سان او گوٹ بھی آباد آ مدرس بھی آباد آ یا رب جی کرم نوازی آ جن جے قبرن جے متھوں اج بھی قرآن جے کرے رحمت جو میر یہ جوان جو کمائیوں جھنگن جھرن میں بلوچستان سندھ میں جاتے کن دیتا اج بھی کیشتن میں قرآن جے آواز جو تواراں تھیوں اچھے بجڑن گے قرآن پڑھائیو حافظ اگیو عالم اگیو اساں مری وجوں پویوں بچہ قرآن پڑھن تا قبر تے بھی رحمت پئی وج ڈنڈے بہار وارو رحمت جو مرکز رحمت جی خان رحمت جو سمندر رحمت جو دریا جو قرآن وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ دادیان چو سبحان اللہ نعرے تکبیر شان قرآن عظمت قرآن برکت قرآن نعرے تکبیر یہ اللہ تا قرآن رحمت مریول اللہ بھی رحمت مومنان اللہ رحمت مومنان عورت اللہ بھی قرآن رحمت رب جے غضب کھوں رب جے قہر کھوں رب جے دم رکھوں جن کے بچنو آو قرآن جے شام میں اتے مانو دا عزت کنن پر ملائک بھی عزت کنن اڑے جنازہ دسو تو قرآن وارن جا جدی دنیا کے چڑے دا ونجن انہیں جے جنازے میں مانو دا چندہ برا ملائک بھی اچندہ عالمن جا جنازہ بزرگن جا جنازہ ملائک لئیے جن انہیں قرآن جے کرے دن شخصن کے قبر جو عذاب نہ تھینو ایکو قرآن جے چو سینے میں آ طاقت کیڑیا قبر کے عذاب کرے خبردار ہنہ جے سینے میں قرآن آ ہنہ جے وار کے بھی لوڈو نہ دی جائیں قرآن وارے جی قبر پنج پھٹا پر قرآن و عمل سالن جے کرے اکھٹے کی تائیں دو رب قبر کو شادی کرے اچھی ان ڈاڑیوں تھی ویوں انہاں دین سمجھ میں نہ آئیو مر قبر میں لاؤ تا خبر پوائی ایکو قرآن وارے کے جن جے سینے میں قرآن قبر جو عذاب نہ تھی لو این بے نمبر میں جے کو روزانو پنج وقت آزان دوڑے سبو جو تھدے پانی ساں تم ایسا نماز تے نہ چاہوں سلام انہیں کے آجے کے چھتے پانی ازام وضو کرے آزان دے مان انہیں کے رب جے گھر دیتا تھا
آزان جو سڈو جو سونو سڈو ومن آسن قولا ممن دعا الی اللہ سونو سڈونی جو جے کو رب دے تو آزان وارے قبر جو عذاب نہ تھینو تو شہید گے چھو جڑی شہید شہید تھیندو ان ٹائم تے ان کے رب دے ذات جو دیدار تھیندو تے قبر جو عذاب کیہ تھیندو قبر میں پجے تے قبر بشت جو با اے معراج جو مہینو مصطفیٰ کے متھے گھرائیں اتے بھی چو مت یاد نبی سے معراج کرے موٹی آیا تحفے میں چو نماز ملی ہیرے کرنی جائیں نبی سے معراج تے ویا مکو پار مدینو پار بیت اللہ پار تور سینا پار بیت المقدس میں امامت کرائیوں بیت المامور ملائکن جو کعبو قومن وٹوں گزر کہوں جنہ جہنم جنت جا نظارہ دیتوں ستا آسمان کراس کرے رب ساملی تحفے میں نماز وٹھی یہ موٹی آیا جو وضوارو پانی بھی ہلے پیو درجو کڑو بھی لڈے پیو بسترو بھی چو گرم لگو پیو یہ معراج مجھے سائیں موٹی آیا فرمائی ماں معراج کرے آئے وہاں رب سا ملی آئے ماں ابو جہل کے خبر پئی ظالم جو اندر ہی سڑی ہو دگت گجز ابو بکر صدیق سب چو سبحان اللہ یہ بد پان والے یار جوں گالیوں چاہتو چاہے یہ تو معراج تے وے وہاں رب سا ملی آئے وہاں بیت المقدس میں امامت کرائم ملائکن جو کعبو بیت المامور اتم تھی آئیم جنت جہنم جا نظارہ کرے موٹی آئے وہاں وضو آرو پانی ہلے پیو درجو کرو لڈے پیو بسترو بھی گرم ابو بکر صدیق کے چہیں تو آرو یار ہیاں تو چاہے صدقو نیا صدیق جے نالے تو تچھا جے اشہد انک محمد حقا ابو جہل جے محمد مصطفیٰ تو چوئی تسچ تو چوئی صدقو نیا ماں صدیق جے نالے یو دی وفان جو بادشاہ غار میں گڑ ہجرت میں گڑ اجو مزار میں گڑ ازاں چو سبین جا نو کراؤں سونے صدیق جا سونے عمر جا سونے عثمان غنی جا سونے علی جا حسن حسین جا آل بیتن میں اصا بن جا چو اصا غلام صدیق جے ہو جے نبی تو جے تو سچ تو جے کیم بلا چویس مارے کنجو تو بیت المقدس میں جکا امامت کرائی آخری لفظان کنجو مارے انہوں میں دریوں گھنیوں دروازہ گھنا حضور جے اور رب ہی اسوال کیوں تو کیم بلگردی نہ کر میرا جو بھی ماں کرائے جمائے تا انتظام بھی ماں پانا کنگز سبحان اللہ چھوڑا جا جیسے پوچھا تھے ماں کے تا پنجے دیدار اللہ گھرائی ماں دریوں درد نہ گھنیا جیں گھبرائی نہ ہی سجو نقشو بیت المقدس جو اگیوں تو بیارے جائیں اے سوال کندہ ونجن توں جواب دی سبحان الذي أسرى
واجے رب جے فضل ذا لاؤڈ دو علی مدھیان تو پر تن ملن میں آواز دو علی یا اولیہ جی کرم نوازی سبحان اللذی اسرا بے عبدی لیلا لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير باقزاتاوني الله جي پنجے بانے کے رات جے ٹائم تے سیر کرایو مسجد حرام کو مسجد اقصا تائیں جن جے چوڑھاری اساں برکتوں رکھیوں سے ان کرے گھرائیں اس کنڈے مارے تا قدرت جو نیوں نیوں نشانیوں دیکھا ریاں جے کے ندی چھوائیں اوے دیکھا ریاں عرش دیکھا ریاں کرسی دیکھا ریاں جنت جو سیر کرایا پانچو دیدار کرایا دعا ہے اللہ تعالیٰ ایڑے پیغمبر جی نندر میں چو زیارت کرائے آمین چو ڈاڑیا یہ دانیا شروع آتی چو دا جلسہ گھنان سویر مائم مولانا عبدالرقیب صاحب اچارے بٹرے دفعہ چاہے ہو بے وہ آسان تھا ہوئے ہن اوٹھ جا خادم سائن جے کرے ان جا بچلا ان جا پٹر پوٹا اسان جی عزت کرنا قرآن جے کرے اسان یہ چاہنا ہوں تا اسان جا بھائرن انشاءاللہ جی ہن مدر سے جے جلسے میں گڑھ تھیا ہوں جنت میں بھی یہ گڑھ ہوں دا سے اللہ تعالیٰ ہن جلسے کے کامیاب کرے یہ تھا دعا گھروں اللہ میکے صاحب رحمت اللہ علیہ جی قبر تا روشن کر پر انہ سانجے کہ گد ستا پیان انہ جو بچڑو انہ جا بھار انہ جو بابو انہ جو قبران بھی بشت جا باغ بنا اے اللہ اسا آج سے کمزور ہوں پر تجھے رحمت میں امید رکھیا منجا رب سائیں پانچ فضل جین بانم تے رحمت جی نظر فرما جی کہ ستا پیان تجھے عمر سان جن دین جو کم کیو در در تے ونی قرآن بدائیوں اللہ ان جو قبران روشن بھی کر بشت جا باغ بھی بنا مولانا عبدالرقیب صاحب جی محنت جلسے کرائن کے قبول فرما وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین